حضرت اشرفی میاں صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھی. حضرت مولانا ابو الحسنات صاحب تفسیر نعیمی کے مفسر حضرت یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما. اللہم صل وسلم وبارک علی سعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي يبدع الافلاك بل قديم. والصلاة والسلام على من كان نبي وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه سبحانه جواد كريم ملك ربه رحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بيده أيدنا بأحمده أرسله مبشرا أرسله ممجدا. صلوا عليه دائما صلوا عليه سمدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وتقبل التصليات. چشم بینا تو نہ جلووں کو مہو خاور کے دیکھ. چشم بینا تو نہ جلووں کو مہو خاور کے دیکھ. دیکھنا ہے گر تجھے تلووں کو پیغمبر کے دیکھ. دیکھنا ہے گر تجھے تلووں کو پیغمبر کے دیکھ. غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث. یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث. خواجگی مل جاتی ہے تو خواجہ کا دم بھر کے دیکھ. خواجہ کا دم بھر کے دیکھ. نمود شان ربانی ظہور نور یزدانی. نمود شان ربانی ظہور نور یزدانی. خدا کا دوسرا کوئی نہ کوئی آپ کا ثانی. خدا کا دوسرا کوئی کوئی آپ کا ثانی. ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں. ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں. معین الدین نجمیری محی الدین جیلانی. معین الدین نجمیری ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں. ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں. معین الدین اجمیری محب الدین جیلانی. کافر کی یہ پہچان کی آفاق میں گم ہے. مومن کی یہ پہچان کی گم اس میں ہے آفاق. کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زورے بازو کا. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. یہ پیام دے گئی ہے مجھے باد سخر گالی کہ خدا کے عارفوں کا ہے مقام بادشاہی. کہ خدا کے عارفوں کا ہے مقام بادشاہی. نبوش ان خرقہ پوشوں کو بصیرت ہو تو دیکھ ان کو. یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. اگر خاموش رہوں میں تو تجھے سب کچھ ہے. جو کچھ کہا تو تیرا کچھ نہ ہو گیا. محدود بارگاہ رسالت و عالیہ رسالت میں درود شریف کر کرانے عقیدت پیش ہوا ہے. اللہ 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 اللہ
گوش پر آواز پڑھی پوری طور پر متوجہ ہو جاؤ. اللہ کے اولیاء کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی رنج و ملال. آپ سوچیں گے بات اتنی معمولی سی اور انداز اتنا چونکا دینے والا. اللہ اکبر. ولیوں کا معاملہ بھلا خبردار ہوشیار. پہلے پوری طور سے ہوش و گوش کو بیدار کر لیا گیا. اب سنو کہ آگے کیا کہا جاؤ. ہم نے سوچا کہ کوئی بڑی باریک بات کہی جا رہی ہوگی, کوئی نہ سمجھ میں آنے والا نقطہ بیان کیا جا رہا ہوگا, مگر جب اتنا ہوشیار کر کے بات کہی گئی تو یہ کہ اللہ کے ولیوں کو نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. اللہ بات اتنی مختصر. نے کہا دوستو یہ تو بہت سیدھے انداز میں بات کہی جا سکتی تھی, اس کے لیے اس قدر چونکا دینے والا انداز کلام تمہیں اختیار کیا گیا. دوستو بات کو سیدھا نہ سمجھو, بڑی اہم بات. اور اس سلسلے میں ایک عارف کا قول پیش کروں تو آپ اور بھی حیران ہو جائیں گے. ولیوں کے معاملے کو آسان مت سمجھو اور نہ ان کی معرفت کو آسان آپ سمجھو. حضرت بایزید بستامی نے کہا کہ خدا کو پہچاننا آسان ہے, ولی کو پہچاننا مشکل. اللہ خدا کو پہچاننا آسان اور ولی کو پہچاننا مشکل. تو خدا کے پہچاننے کا مطلب یہ نہ سمجھیے گا کہ کوئی خدا کو کما حقہ پہچان سکتا. جب رسالت کی زبان سے یہ کلمہ نکل گیا ما عرفناک حق معرفت, جو حق کے معرفت ہے ویسا میں نے نہیں پہچانا, تو خدا کی ذات و صفات کی حقیقت کو تو کوئی نہیں پہچان سکتا, انسانی ذہن وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتا. مگر تم نے اتنا تو پہچانا کہ خدا وہ ہے جس کی ذات و صفات کی حقیقت تک انسانی ذہن نہ پہنچے. اتنا تو پہچانا خدا وہ ہے جو مادہ مادیہ سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو سمانہ سمانیہ سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو مکان مکانیہ سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو امکان اور شوائب امکان سے پاک ہے. اتنا تو پہچانا, اتنا تو پہچانا. مگر دوستو ولیوں کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ ہمارے بیچ میں رہ کر ہمارے لیے مشکل بن گئے. ہمارے بیچ میں رہ کر اگر یہ ہوتا کہ ولی کسی دوسری دنیا میں رہتے, ہم اس دنیا میں رہتے, تو ہم پہچان کرا دیتے کہ ولی وہ ہے جو فلاں جہاں رہتا ہو, ولی وہ ہے جو پہلے آسمان پہ رہتا ہو, ولی وہ ہے جو دوسرے آسمان پہ رہتا ہو. مگر معاملہ عجیب ہے, وہ ہمارے بیچ میں رہتے ہیں, ہمارے ساتھ کھاتے پیتے ہیں, ہمارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, ہمارے ساتھ سوتے جاگتے ہیں, ہماری بازاروں میں چلتے ہیں, ہمارے ہی انداز اختیار کرتے ہیں. اب یہ سمجھنا مشکل ہے کہ یہ اللہ کا ولی ہے, اب یہ سمجھنا مشکل ہو گیا ہے. ہمارے اندر آ کر کے وہ ہمارے لیے مشکل بن گئے ہیں. اگر اتنا سمجھنا, ان کا سمجھنا آسان ہوتا تو لوگ ان کو اپنی طرح کیسے سمجھتے. اگر ان کا سمجھنا اتنا ہی آسان ہوتا تو لوگ ان کو اپنی طرح کیسے سمجھتے. تو یہ ہمارے بیچ میں رہ کر کے ہمارے لیے مشکل ہو گئے ہیں. ہم کیا جانے, یہی ہم بھی کھانے پینے والے ہیں, یہ بھی کھانے پینے والا ہے, ہم بھی چلنے پھرنے والے ہیں, یہ بھی چلنے پھرنے والا ہے, مگر ہم کیا سمجھیں کہ ہم وہ ہیں جو خوف والے ہیں یہ بے خوف ہے, ہم فکر والے ہیں یہ بے فکر ہے, ہم ملال والے ہیں یہ بے ملال ہے. یہ سمجھنا تو بہت مشکل بات ہو گئی, اسی لیے کہا گیا ان کا پہچاننا زیادہ مشکل. یہ
ہمارے بیچ فہر کرتے اسی لئے بہت چوکا دینے والا انداز کہ ان کو پہچاننے کے لئے گوش و گوش کی بیداری ضرورت ہے ذہن کی سلامتی ضروری ہے عقل کی بیداری ضروری ہے خبردار ہو جاؤ ہوشیار ہو جاؤ جو اللہ کے ولی ہیں انہیں نہ خوف ہے نہ انہیں رنج و ملال ہے میں تو اس کلام کی خوبی کی طرف اشارہ کروں ولی کے معنی تو بہت سے آتے ہیں ولی کے معنی بہت ہیں ولی کے معنی قریب کے بھی آتے ہیں قریب کیا تھے اور آپ ولی کو قریب کے معنی میں استعمال بھی کرتے ہیں خاص خاص مواقع کے اوپر اور ایک خاص موقع ہوتا ہے جب کسی کا جنازہ سامنے رکھا ہو تو آپ پوچھتے ہیں ولی کون ہے اجازت ہے کہ نہیں ولی سے اجازت لیتے ہیں تو وہ قریب ہوتا ہے اس میں مجھ کو بھی ایک مرتبہ ایک مقام پر ولی سے اجازت لینے کی ضرورت پڑی جنازہ آ گیا تھا لوگوں نے فاتح ظاہر کی نماز پڑھا دو تو میں نے کہا ولی سے اجازت معلوم تھا کہ ولی صاحب خود ہی جماعت کے باہر ہے جو اس کے ولی تھے وہ جماعت کے باہر تھے اور جب میں نے پوچھا ولی کی اجازت تو وہیں سے آواز دیتے ہاں اجازت ہے یعنی خود شریک نہیں ہوئی اس لیے کہ پتلون صاف نہیں تھی ایسے بھی ولی ہوتے ہیں بہرحال ولی کے معنی قریب ولی کے معنی دوست ولی کے معنی محبوب ولی کے معنی محب تو ولی کے بہت سارے معنی ہیں میں ایک معنی لے کر چلوں گا اس لیے وقت نہیں تو ولی کا معنی قریب جو اللہ کے قریب ہیں انہیں نہ کوئی خوف ہے نہ رنج و ملال جو اللہ کے قریب ہے کلام کی خوبی دیکھیں یہی دعویٰ ہے اور یہی دلیل دعویٰ کیا ہے کہ جو اللہ کے قریب ہیں انہیں نہ خوف ہے نہ رنج و ملال اور دلیل جب اللہ کے قریب ہے تو کیا خوف کیا رنج و ملال اس لیے کہ جو اللہ کے قریب ہے وہ ایسے قادر مطلق کے قریب ہے جب اللہ کے قریب ہے تو قادر مطلق کے قریب ہے اللہ کے قریب ہے تو مختار کل کے قریب ہے اللہ کے قریب ہے تو عالم الغیب و شہادہ کے قریب ہے اللہ کے قریب ہے تو جب یہ بات ہو گئی تو ایک بات بتاؤ بادشاہ کے جو قریب رہتا ہو اسے چوروں کا کیا ڈر ہے بادشاہ کا قریب رہتا ہے جو علم کے قریب رہتا ہو اسے جہالت سے کیا ڈر جو عدل کے قریب رہتا ہو اسے بے انصافی کا کیا ڈر جو قدرت کے قریب رہتا ہو اسے مجبوری کا کیا ڈر جو اختیار کے قریب رہتا ہو اسے بے اختیاری کا کیا ڈر جو خدا کے قریب ہے وہ علم مطلق کے قریب ہے عالم الغیب و شہادہ کے قریب ہے تو اسے جہالت کا خوف نہیں ہو سکتا جو خدا کے قریب ہے وہ خاطر مطلق کے قریب ہے اسے مجبوری کا خوف نہیں ہو سکتا جو خدا کے قریب ہے اسے ایسے مختار کل کے قریب ہے کہ وہ محتاجی کا ڈر اسے نہیں ہو سکتا تو واقعی دعویٰ بھی یہی ہے اور دلیل بھی یہی ہے کہ جو اللہ کے قریب ہے نہ اسے خوف ہے نہ رنج و ملال اللہ اللہ اچھا ٹھیک ہے نہیں ہم کو نہ خوف ہے نہ رنج و ملال ہے اس کو ہم جان کے کیا کریں گے فلاں صاحب کو نہ غم ہے نہ خوف ہے تو اس کو جان کے ہمارا خوف کہاں چلا جائے گا ہمارا غم کو کیا فائدہ ہوا تو اس علم کی ہمیں کیا ضرورت اور جب اسے ہمیں ضرورت نہیں تو قرآن میں کیوں بتایا گیا جب قرآن تو ساری کائنات کے لیے آیا ہے تو قرآن یہ کیوں کہتا ہے کہ اللہ کے جو قریب ہے دوستو ہم بتانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ قریب جو ہے ان کی پہچان اس لیے ضروری ہو گئی ہے کہ کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہوگا خدا کا بندہ جس کو خدا کے قریب ہونے کا شوق نہ ہو کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہوگا جو خدا سے قریب ہونا نہ چاہتا ہو کوئی بھی ایسا بندہ سب چاہتے ہیں کہ ہم خدا کے قریب ہو جائیں مگر یہ تو دل کا فیصلہ ہے دل چاہتا کہ ہم قریب ہو جائیں
مگر عقل کیا کہتی ہے قریب ہونا ناممکن. اب عقل و دل میں جھگڑا شروع ہو گیا. دل چاہتا کاش کہ خدا کے قریب ہو جائے اور عقل کہتی ہے قریب ہونا ناممکن اس لیے کہ تو ممکن ہے وہ واجب, تو مادی ہے وہ غیر مادی, تو فنا ہونے والا وہ باقی رہنے والا, تو عالم امکان والا وہ عالم وجود والا. تو جب عالم امکان کو تو کراس نہیں کر سکتا, جب مادی دنیا سے تو باہر نہیں ہو سکتا, جب زمانہ زمانیات مکان و مکانیات کو تو چھوڑ نہیں سکتا, تو جو مکان و مکانیات سے باہر ہو تو اس کے قریب کیسے ہوگا؟ اللہ تو اس کے قریب کیسے ہوگا؟ یہ عقل نے فوراً دل کے اوپر کنٹرول لگانا چاہا. یہ ایسی خواہشات بیجا ہے مگر دل ہے کہ نہیں مانتا, وہ خدا کے قریب ہو نہیں چاہتا, اور عقل ہے جو کہتی ہے ناممکن. تو جس وقت دل کو عقل مایوس کر دیتی, دل کو عقل مایوس کر دیتی کہ تو خدا سے قریب نہیں ہو سکتا, تو خدا کی رحمت کو یہ گوارا نہ ہوا کہ دل کو مایوسی کی دنیا میں رکھا جائے, بلکہ کہا اے میرے بندے اگر تو مجھ سے قریب ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے دنیا چھوڑنے کی ضرورت نہیں, مادیات کی دنیا سے باہر ہونے کی ضرورت نہیں, عالم امکان سے چھلانگ لگانے کی ضرورت نہیں, مادی دنیا کو ترک کرنے کی ضرورت نہیں. اگر تم مجھ سے قریب ہونا چاہتا تو دیکھ لے یہ مجھ سے قریب ہے, ان کے قریب ہو جاؤ. آپ یہ نہ سوچنے لگے ہیں کہ یہ خدا کے قریب ہے تو کیا ہم دور ہیں. خدا تو خود ہی کہہ رہا نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم بندے سے رگی جان سے بھی زیادہ قریب. تو خدا ہمارے قریب, ہم خدا سے دور. بھائی یہ مائک ہمارے قریب, مائک کے ہم قریب, قربت تو دونوں طرف سے ہوتی ہے. مگر یہ کیا فلسفہ کہ جب قریبوں کی لسٹ بنی تو مختصر سے لوگ آئے. خدا تو ساری کائنات کے قریب, تو ہم کیسے دور؟ تو میں بہت ہی صاف لفظوں میں کہنا چاہتا ہوں, صحیح ہے خدا ہم سے بہت قریب, بہت قریب, بہت قریب, کہ اس قربت کی حقیقت ہم نہیں بتا سکتے, مگر ہم خدا سے بہت دور, بہت دور ہیں, تو اس دوری کو بھی نہیں سمجھا سکتے. مگر آپ سوچیں گے نہیں, بات تو بھی واضح نہیں تھی. کبھی کبھی بڑی بڑی بات چھوٹی چھوٹی مثالوں سے واضح ہو جاتی, اس لیے چھوٹی مثال عرض کروں تو آپ سمجھ میں آئیں. ایک صاحب چلے سفر کو, ان کے پاس ایک ہیرے کی انگوٹھی تھی, بڑی قیمتی انگوٹھی, اس پہ ہیرے کا نگ. ایک دوسرے صاحب بھی ساتھ لگ گئے, یہ دوسرے صاحب بھی ساتھ لگ گئے, اور یہ کس لیے لگے کہ کہیں موقع ملے تو انگوٹھی اپنے ہاتھ میں آ جائے. اس سے اندازہ ہوا کہ جب تم کوئی دولت لے کے چلو گے تو لٹیرے ضرور لگیں گے, اگر دنیا کی دولت لے کے چلو گے تو دنیا کے لٹیرے لگیں گے, اور دین کی دولت لے کے چلو گے تو دین کے لٹیرے لگیں گے. ان کی عادت ہی پیچھے لگا, وہ پیچھے لگنا کہ کہاں موقع ملے. اب اس کے بعد جناب والا, مگر وہ ہیرے والا دماغ بھی ہیرے کا رکھتا تھا, سمجھ گیا یہ کیوں ساتھ ہو گئے. اچھا ایک بات ہے, وہ تھا لٹیرا اور رہنے والا تھا اسی شہر کا, اور جب ساتھ ہوا تو اسے پوچھا تم کون؟ کہا جو تم وہی ہم, یعنی تم مسافر تو میں بھی مسافر, تو مسافر ہے تو میں بھی. اس لیے کوئی سوچتا یہ تھا کہ اگر میں اپنے کو مقیم کر دوں اور یہ ہے مسافر, تو جب آگے بڑھے گا تو میں اس کے پیچھے چلوں گا کس بنیاد پر؟ تو وہ بھی مسافر تو تو بھی مسافر بن جا. اِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, اِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا,
ایمان والوں سے ملے تو کہ ہم بھی تو ایمان والے. وَإِذَا خَلَوْا بِلَا شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّ مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اور جب اپنے شیاطین سے ملے تو کہے ہم ان سے مذاق کر رہے تھے, مذاق کر رہے تھے, تمہارے ہی ساتھی ہیں, ہم ان سے مذاق کر رہے تھے. تو ادھر گئے تو ادھر مل گئے, ادھر گئے تو ادھر مل گئے. یہ مزاج ہوتا ہے لٹیروں کا, جیسے جس کے سامنے جاؤ وہی بن جاؤ, وہی بن جاؤ. اچھا اس کے بعد جناب والا اس سے یہ پوچھا گیا, ایک بات کا خیال رکھیے گا کہ قرآن میں وَإِذَا خَلَوْا بِلَا شَيَاطِينِ دیکھیے, جب اپنے شیاطین کی طرف جاتے ہیں تو شیاطین سے مراد ان کی جماعت کے امیر لوگ. تو جماعت کے امیروں کو قرآن نے شیطان کہا, اس لیے کہ بہکانا اس کا بھی کام ان کا بھی کام. اچھا اس کے بعد پھر پوچھا, اچھا آپ جائیں گے کہاں تھا؟ پوچھا اس نے, مسافر نے پوچھا آپ جائیں گے کہاں تھا؟ اس نے سوچا کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ مجھے بس یہی قریب تک جانا تو کہ آگے تو میں بڑھ نہیں سکوں گا, پتہ نہیں یہاں تک وہ ہیرہ ملے کہ نہ ملے. لہٰذا ایسا کو موقع کہاں ملتا پتا نہیں, تو کہے گا کہ جہاں تک مجھے جانا وہاں تک مجھے بھی جانا, جہاں تو جا رہا بس وہاں تک میں بھی جا رہا ہوں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ کو بھی مان گئے, آخرت کو مان گئے. قرآن کہتا ہے وہ مومن نہیں ہے, مگر مومنوں کے ساتھ ملتے ہیں تو آخرت تک کے ساتھ ہی بنتے ہیں. پتا نہیں کہاں لوٹنے کا موقع ملے, کہاں پہ لوٹنے کا موقع, تو آخرت تک کے ساتھ ہی بنتے ہیں. اچھا جناب والا آپ خیال کرتے چلے جائیں گے, اب لٹیرا ساتھ ساتھ چلا. انہوں نے سوچا کہ اچھا اپنی تدبیر انہیں بھی کرنی تھی. اس کے بعد رات کا وقت ہوا, کمرے میں ایک کمرہ کرائے پر لیا, دونوں ساتھی تھے. تو اس نے کہا کہ ایسا کرو کہ بھئی ہمارے پاس قیمتی ہیرا, ہم دونوں سو گئے کوئی تیسرا نہ لے جائے, تو آدھی رات تم سو آدھی رات ہم سے. بہت خوش ہو گیا کہ آدھی رات مراد پوری ہو جائے گی. تو اس نے یہ کہا کہ ایسا کرنا, ایسا اس نے کہ میں پہلے جاگتا ہوں اس لیے کہ مجھے جلدی نیند نہیں آتی, تو سو جاؤ اور بعد میں سو جاؤں. انہوں نے کہا یہ اور بھی اچھی بات ہے, یہ اور اچھی بات ہے. تو خیر وہ تو لیٹ گیا, اپنی کوٹ وغیرہ سب اس نے اتار دیا. انہوں نے کیا کیا کہ جب خود اٹھنے اس کو اٹھانے کا وقت آیا تو اس انگوٹھی کو اسی کے کوٹ کے جیب میں رکھ دیا اور اس کے بعد سو گئے. اب لٹیرا جو ہے ان کی تلاشی لے رہا, رات بھر وہ تلاشی لیتا رہا مگر انگوٹھی نہیں ملی. اور صبح وہ بھی جاگتے ہوئے بھی سوتے بھی بنے بڑے رہے. اور اس کے بعد پھر کیا ہوا, صبح کا وقت ہو گیا تو اٹھے اور کہا جا ہاتھ منہ دھو لے. وہ جب ادھر ادھر گیا تو جیب سے نکال کے پہن لیا. ایسے ہی دوسری منزل آئی, دوسری منزل میں تو لٹیرے نے یہ دیکھا کہ دیکھیں اس کمرے کے کسی سوراخ میں تو نہیں ڈال دیتا. پورے کمرے میں جہاں چھوٹے چھوٹے سوراخ تھے اس کو بڑا بڑا بنا دیا مگر انگوٹھی نہیں ملی. اور اس کے بعد پھر وہاں وہ حیران رہا صبح کو, پھر اسی نے ایسے نکالا پہن لیا اسی کے کوٹ کے جیب میں وہ رکھ دیتا. تیسری دن ایسے ہی ہوا تو اس نے کچھ زمین بھی کھودنا شروع کر دیا, یعنی پورے کمرے کی اچھی گٹ بنا ڈالی مگر وہ انگوٹھی ملنے والی نہیں تھی. صبح مختصر بات یہ ہے کہ پھر وہاں پر بھی اسی طرح سے اسے جب منزل آ گئی تو جب تک منزل نہیں آئی اس وقت وہ مسافر کے ساتھ مسافر بنا ہوا تھا, مگر جب منزل آ گئی اب اپنے کو چھپا نہیں سکتے. اب لٹیرے نے کہا کہ بھائی اچھی طرح سمجھ لو میں مسافر نہیں ہوں, میرا راستہ نہیں, میں تو اس ہیرے کی انگوٹھی کے لیے نکلا تھا اور میں تو اپنے کو استاد سمجھتا تھا مگر جناب میرے چچا نظر آئے, بس مجھے یہ بتا دیجیے آپ کو رکھتے کہاں. اب وہ تو بات گئی مگر بس اتنا بتا دیجیے آپ کو رکھتے کہاں گئے. کہا وہ انگوٹھی تیرے ہی پاس تھی مگر تو اس کے پاس نہیں تھا, انگوٹھی تیرے ہی قریب تھی, وہ انگوٹھی تیرے ہی جیب میں تھی مگر تیرے ذہن سے باہر, تیرے خیال سے باہر. دوستو خالق کائنات ہمارے قریب, رگ جان سے قریب, بہت قریب, مگر ہمارا یہ حال ہے
نہیں سکتے ہم اپنی عملی حیثیت سے کتنا دور ہیں وہ پتا نہیں سکتے مگر یہ اللہ کے ولی ہیں خدا ان کے قریب ہے یہ خدا کے قریب ہے خدا ان کے قریب ہے یہ خدا کے قریب ہے تو جو ان کے قریب ہو جائے گا وہ خدا کے قریب ہوگا وہ خدا کے قریب ہوگا اب غوث جیلانی کے جو قریب ہو گیا وہ خدا کے قریب اچھا جب یہ نسخہ قرآن نے بتا دیا تو اب شیطان نے ایک مہم میں اضافہ کر دیا کہ اب ولیوں کے قریب ہونے مت دو اس لیے کہ مشکل ہے کہ ولی کے قریب ہوا تو خدا کے قریب ہو گیا ولی کے قریب ہوا تو خدا کے قریب ہوا ایک بات بتاؤ انصاف سے بتاؤ یہ حدیث تو آپ نے بہت سنی ہے اِنَّ ذِكْرُ الصَّالِحِينَ تَنزِلُ الرَّحْمَةَ صالحین کے ذکر کے بعد رحمت نازل ہوتی صالحین کا جہاں ذکر ہوتا ہے وہاں رحمت نازل ہوتی ہے تو جہاں ان کا ذکر ہو وہاں رحمت اور جہاں وہ خود ہو جب ذکر پہ رحمت ہے تو وہاں جہاں خود ہے وہاں تو رحمت کی برسات ہوگی وہاں تو رحمت کا سامن ہوگا وہاں تو رحمت کا طوفان ہوگا اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ رحمت کا کچھ چھیٹا ہمیں بھی مل جائے رحمت برسے گی ان کے لیے فائدہ ملے گا ہمیں جس کو میں ایسے سمجھاؤں کہ ہمارے مولانا غفران صدیقی صاحب کی پیشانی پر پسینہ آیا تو ایک صاحب ان کا کوئی چاہنے والا پنکھا لے کے کھڑا ہو گیا اور مولانا کو جھلنے لگا میں نے سوچا کہ پیشانی پر پسینہ تو میرے بھی آ رہا ہے مگر کوئی مجھے پنکھا نہیں چلتا تو میں نے سوچا میں کس سے کہوں کون میری بات مانے گا ہوشیاری سے خاموشی کے ساتھ صدیقی صاحب کے پہلو میں جا کے بیٹھ جاؤ کہنا کچھ نہیں پنکھا چلے گا ان کے لیے ہوا ملے گی ہمیں بھی پنکھا چلے گا ان کے لیے ہوا ملے گی ہمیں بھی اسی لیے ہم حضور کو قیاس تارے پہ جاتے رحمت برسے کہ ان کے لیے حصہ ملے گا ہمیں بھی یہ خوف کیا چیز ہے یہ غم کیا چیز ہے جانتے ہیں اگر وہ تکلیف جو آنے والی ہے اس پر آپ افسوس کریں تو اس کا نام ہے غم اس کا نام ہے خوف آنے والی تکلیف اور گزری ہوئی تکلیف پر اگر آپ افسوس کریں تو اس کا نام ہے غم کسی کے ہم کوئی آفت آ گئی گزر گئی اب آپ اس پر افسوس کر رہے ہیں اسے غم کہیں اور کوئی اندیشہ ہے آنے والا آپ اس کو تک اسے خوف کہیں بہت آسان انداز سے خوف ہو تو قرآن یہ نہیں کہتا ان کو تکلیف نہیں ہوگی اللہ کے ولی کو تکلیف نہیں ہوگی یہ نہیں کہتا تکلیف ہوگی مگر خوف نہیں ہوگا تکلیف ہوگی مگر غم نہیں ہوگا تکلیف ہوگی نہ گئی ہوئی تکلیف کا غم نہ آنے والی تکلیف کا خوف کیا نقصان نکالا اللہ سبحان اللہ یہ خوف والے یہ نہیں کہ تکلیف ہی نہیں ہوگی تکلیف تو ہوگی مگر ان کا حال یہ ہوگا کہ حضرت امام زین العابدین کے پیروں میں بیڑیاں ایک چاہنے والا کہتا کیا ہے کہ حضور کاش کی یہ بیڑیاں میرے پیروں میں ہوتی تو آپ مسکراتے ہیں کہا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ان بیڑیوں نے مجھے پابند کیا اشارہ کیا تو بیڑیاں ٹوٹ گئی بیڑیاں ٹوٹ گئی کہا دیکھ لو ان بیڑیوں نے مجھے پابند نہیں کیا میں نے خود ان کو پابند کیا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا رسول اللہ اور ہم اپنی اس حالت کو اس لیے پسند کرتے ہیں تاکہ خدا سے کبھی غافل نہ رہے ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ پیر بھی بیڑی رہے اِنَّا نَفْرَحُ بِالْبَلَوْا کَمَا يَفْرَحُ أَحْلُ الدُّنْيَا بِالنَّعَمْ ہم بلاؤں سے ایسا خوش ہوتے ہیں جیسا دنیا والے نعمتوں سے خوش ہوتے ہیں ہم بلاؤں سے تمہیں نعمتیں ملتی ہیں تب تم شکر
خدا کی آزمائش آتی ہے تو اس کا یہ استقبال کرتے ہیں, خوش آمدید کہتے ہیں, ویلکم کرتے ہیں آزمائشوں کو. تو اس لیے یہ ایسا کرتے ہیں کہ ان کے درجات اور ہی بلند ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں کہ صبر کا درجہ کیا ہے, صبر کا معیار کیا ہے. اب بات سمجھ میں آ گئی کہ تکلیف تو ہوتی ہے, تکلیف کا خوف نہیں اور تکلیف کا غم نہیں. سبحان اللہ. اچھا ہم لوگ تو ہاتھ اچھا یہ ڈرنا ان کو ڈر نہیں. اب یہاں سے لے کے قیامت تک کا منظر دیکھو تیزی کے ساتھ. پہلے یہ دیکھیں کہ ہم لوگ کس کس چیز سے ڈرتے ہیں, پھر دیکھیں کیا یہ بھی ان چیزوں سے ڈرتے ہیں. جانتے ہو کتنے لوگ ہیں جہالت سے ڈرتے ہیں؟ ہے کوئی جو جہالت سے نہ ڈرتا؟ اگر لوگ جہالت سے نہ ڈرتے تو یہ تعلیم گاہیں, یہ کالجز, یہ یونیورسٹیاں, اس پہ کروڑوں اربوں کا خرچ, یہ ادارے, یہ مدرسے بتا رہے کہ لوگ جہالت سے ڈرتے, کوئی جاہل رہنا نہیں پسند کرتا. اور لوگ مفلسی سے بھی ڈرتے ہیں. ڈرتے ہیں کہ نہیں ڈرتے؟ یہ تب وہ دو دنیا کی, یہ امریکہ کی گہما گہمی, یہ دوڑ دھوپ, یہ بتا رہی یہ کارخانے, یہ انسانی دوڑ, فضاؤں میں تیر رہے, دریا کا کلیجہ چیر رہے, چاند پر دستک دے رہے, ایٹمی تجربات کر رہے, ریڈیائی انکشافات کر رہے, یہ سب چیز بتا رہی ہے کہ دنیا مفلسی سے ڈرتی ہے, مفلسی سے بھی ڈرتے ہیں. اور ویسے ڈرنے والے تو چور ڈاکو سے بھی ڈرتے ہیں, آگ سے ڈرتے ہیں, پانی کے دریاؤں سے ڈرتے ہیں, سبھی سے ڈرتے ہیں, جانوروں سے ڈرتے ہیں, اور آگے چلے تو مرنے سے ڈرتے ہیں. مرنے سے ڈرتے ہیں کہ نہیں؟ قبر کی عذاب سے ڈرتے ہیں, حشر کے میدان سے ڈرتے ہیں. مرنا کوئی نہیں چاہتا, کتنے ہی بوڑھا ہو جاتا, سو ڈیڑھ سو سال کی عمر ہو جائے تو چاہے گا کہ ایک ڈیڑھ سو سال اور بڑھ جائے. ڈاکٹر صاحب ایسا دوا دیجیے ایک صدی اور. مرنے کے لیے تیار نہیں, مرنے کے لیے تیار. ایک فرما بردار بیٹے کا واقعہ یاد آ گیا. اس کی ماں بوڑھی تھی, بیمار تھی, بیٹے کو بڑا کم تھا, تو اس کے بعد ایک مرتبہ اس کے دل سے دعا نکل گئی, اے اللہ میری ماں کو صحت دے دے اور اس کے بدلے میں میری جان لے لے. حکمت ظاہر کرنے کے لیے رب تبارک و تعالیٰ نے ملک الموت کو بھیج دیا کہ تیری دعا قبول ہو گئی, تیری دعا قبول ہو گئی, آ گیا ہوں میں, آ گیا ہوں. تو چلا کے کہتا بیمار میں تھوڑی, بیمار تو وہ پڑی ہوئی. سبھی لوگ مرنے سے ڈرتے, قبر کی منزل سے ڈرتے, آخرت کے مرحلے سے ڈرتے. اب آؤ اولیاء کرام کی زندگی کا ایک سفر ہی جائے گا, وہ کسی چیز سے بولو کیا مفلسی ان کو ڈرا سکتی ہے؟ ابھی مولانا صدیقی صاحب نے بتایا کہ یہ تو وہ ہے جو تخت سلطنت کو بھی ٹھوکر مارتے. اب گروہ اولیاء میں دو ہی ولی ایسے ہیں جن کو صدیقین اولیاء میں شمار کیا گیا. یہ صدیقین اولیاء میں سے ہیں جنہوں نے ترک سلطنت کی, حضرت ابراہیم ابن ادہم اور حضرت سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی. یہ سمنان کے بادشاہ, وہ بلخ کے بادشاہ, ترک سلطنت کیا. تو اگر مفلسی کا خوف بھی نہیں ہوتا تو ایسا نہ کرتے, اور ان کو خوف ہونے کا سوال کیا؟ میں آپ کو حضرت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی یہ بھانجے حضرت عبد الرزاق نور لائے جو سیدہ خصبہ کی اولاد سے, مگر حضرت مخدوم نے ان کو اپنا متبنا بنایا, اسی لیے ان کی اولاد خانواد اشرفیہ سے کہی جاتی. تو ان کو کیمیا بنانے کا بڑا شوق تھا,
آخری آج میں معاملہ ادھر کو ادھر ہو جاتا. تو حضرت مخدوم کو پتا چلا کہ صاحبزادے کو کیمیا بنانے کا شوق ہے. بلایا کہا بیٹے مجھے اسٹنجے کی ضرورت ہے, مٹی کا ٹھیلا لے آؤ. اب وہ جب مٹی کا ٹھیلا لے کر آئے تو حضرت مخدوم نے ایک نظر ڈالی وہ سونا. کہا بیٹے میں نے سونا نہیں مانگا, میں تو ٹھیلا مانگ رہا ہوں. پھر وہ گئے پھر لائے پھر نظر ڈالی پھر سونا. کہا بیٹے پھر تم سونا لائے, میں تو مٹی کا ٹھیلا مانگ رہا ہوں. پھر گئے پھر لائے. کہا حضور میں تو مٹی کا ٹھیلا ہی لیتا ہوں مگر جب آپ خاص نظر ڈال دیتے تو وہ سونا بن جاتا, وہ تو سونا ہو جاتا. کہا بیٹے اس طرح کا کیمیا بنانا سیکھو. تو جو نظر سے پتھر کو سونا بنا دے کیا انہیں مفلسی کا ڈر ہو سکتا؟ حضرت محبوب الہی کا مشہور واقعہ بھی سن لو. ایک صاحب پہنچے حضور میں, بہت غریب ہوں, مٹی کا ٹھیلا اٹھایا, تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے دم کر دیا. سورہ اخلاص قل ھو اللہ شریف پڑھ کے دم کیا اور سونا ہو گیا. یہ صاحب بہت خوش ہو گئے کہ سونا بھی مل گیا اور سونا بنانے کی ترکیب بھی مل گئی. اور اس کے بعد لے کر کے اور ایک کیلو لے کے بیٹھ گئے. رات بھر دم کرتے کرتے خود بے دم ہو گئے. سونا کیا بنے, سنہرا بھی نہیں ہوا. سنہرا بھی نہیں ہوا. دوسرا دن آئے تو حضور آپ نے تو تین مرتبہ پڑھا تھا اور میں تو دم کرتے کرتے بے دم ہو گئے. کہا سنو اللہ کے کلام میں مٹی کو سونا بنانے کی پوری طاقت موجود ہے مگر پہلے جیسا الدین کی زبان پیدا یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد. تو پتا یہ چلا کہ ایسے لوگ جن کی زبان کا یہ تاثیر ہو, جن کی نگاہوں میں یہ تاثیر ہو, کیا مفلسی سے ڈر سکتے ہیں؟ اور میں آگے رہوں, جہالت جہالت ان کو ڈرائے گی. یاد رکھو خدا کسی جاہل کو اپنا محبوب نہیں بنا. خدا کسی جاہل کو اپنا محبوب نہیں بناتا اور جس کو محبوب بنا لیتا اسے جاہل نہیں رکھتا. اسے جاہل نہیں رکھتا. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد. ڈرے وہ اقتصادی علم حاصل کرتے ہو حاصل نہیں کر سکتے, یہ نہیں ڈرنے والے. میں آپ کو بتاؤں جو ایک واقعہ بتاؤں, حضرت مولانا روم کو شوق ہوا مرید ہونے کا تو حضرت شمس تبریز کے دربار میں گئے. سمجھا, حضرت شمس تبریز کے دربار میں جب پہنچے تو وہاں دربان کھڑا تھا. دربان پاسبان مولانا روم کے دل میں خیال آیا, درویش دربان پائے. درویش کے دروازے پر ہی دربان نہیں چاہیے, درویش کے دروازے پر دربان نہیں چاہیے. اوکے کے پلٹا, ارے ایسے ہی ہو گئی, بتائیے سب دربان ہوئی. اچھا صاحب جب چلے آئے خواب دیکھتے ہیں, خواب یہ دیکھا کہ حوض کے کنارے کتاب کا مطالعہ کر رہے ہیں. اتنے میں حضرت شمس آ گئے. مولانا یہ چیز, مولانا یہ کیا ہے؟ تو مولانا بھی اس وقت پورے ترنگ میں تھے. قیل میں اس کی تو نہیں جانی, یہ ایسا علم ہے جو تم نہیں جانتے. حضرت شمس نے اٹھا کے کتاب کو ہاتھ میں ڈال دیا. مولانا پریشان, اتنی قیمتی کتاب کہاں ملے گی, کہاں ملے گی, بہت پریشان. تو حضرت شمس نے ایک اشارہ کیا تو کتاب کو بخود اوپر آ گئی اور ایک قطرہ پانی اس پر نہیں. اب مولانا بھی حیران ہو گئے, کہا یہاں تو مجھے دن میں کچھ نہیں ملتا, مجھے رات میں کیا ملے گا؟ اچھا اسی گھر میں کچھ آئی نہیں تو ملے گا کیا؟ تو سمجھ میں آیا جس کے گھر میں دولت نہیں اس سے تمہیں دولت نہیں مل سکتی. یہی سمجھ لو جس طرح بے علم سے علم نہیں مل سکتا, بے ہنر سے ہنر نہیں مل سکتا, بے دولت سے دولت نہیں مل سکتا, اسی طرح بے دین سے دین نہیں مل سکتا. جو اس کے پاس ہے ہی نہیں دے رہا پاس ہے, پہلے اس کے پاس ہو تو غوث کے گھر میں کیا تھی؟ ولایت تھی, آیا
और मैं बताऊं, या अल्लाह कहोगे एक सवाब मिलेगा तुम्हें अल्लाह कहने, और या रसूल अल्लाह कहोगे दो सवाब, रसूल को भी याद किया अल्लाह को भी याद किया। इसीलिए शैतान चाहता है कि तुम्हें ज्यादा सवाब ना मिले। मगर मैं एक बात बताऊं, कहते भैया ये या रसूल अल्लाह कह के तुम पुकारते हो दूर वाले को, तुम्हें तो खुदा को पुकारना चाहिए, या अल्लाह कह के पुकारना चाहिए। यहां पर उलमा मशायख बैठे हुए और बाशऊर मजमा हमारे सामने, हम सबसे एक बात पूछना चाहते हैं। एक बात बताओ, सवाल से आप लोग चौंक जाएंगे और खूब इस सवाल पर गौर करो, बात दे हम अगर किसी को बुलाते हैं तो किसको बुलाते हैं? जो सामने, जो दूर, हमेशा दूर वाले को बुलाया जाता है, या किसको बुलाया जाता है जो करीब हो मगर मुतवज्जे ना हो। तवज्जो कैसी और तरफ तो भी हम बुला लेते हैं। बताओ वो शख्स जो हमारे करीब और हमारी तरफ मुतवज्जे भी हो, क्या हम उसको बुलाएंगे? और ऐसी तवज्जो की एक पल के लिए हटती नहीं, ऐसी मुतवज्जे भी है और करीब भी है, तो तुम मुझसे कहते हो या अल्लाह कहो तो मेरे सवाल का जवाब दो कि अल्लाह क्या दूर है? अगर आप कहते हैं नहीं करीब, कितना करीब, नानु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, तो जब खुदा हमारे इतने करीब है और फिर मुतवज्जे भी है, एक आन अगर तुम कह दो कि खुदा हमारी तरफ मुतवज्जे नहीं तो काफिर हो गए। तो मुतवज्जे भी है, करीब भी है, तो अब उसको बुलाने का मतलब क्या है? तुम्हें ताज्जुब है कि हम या रसूल अल्लाह कहते हैं और हमें ताज्जुब है कि तुम या अल्लाह कहते हो? हमें ताज्जुब है, करीब नहीं, क्या तुम्हारी तरह मुतवज्जे नहीं? तो जो मुतवज्जे भी हो करीब भी हो उसको बुलाने का मतलब क्या है? अगर तुम या अल्लाह कहकर जाते खुदा को बुला रहे हो, बड़ी नादानी कर रहे हो, इसलिए कि जाते खुदा तुम्हारे करीब भी है और तुम्हारे तुम्हारी तरह मुतवज्जे भी है, लिहाजा दोस्तों जब हम या अल्लाह कहते हैं तो खुदा की जात को नहीं बुलाते, खुदा की रहमत को बुलाते, खुदा की रहमत को बुलाते, हम खुदा की रहमत को बुलाते हैं। अल्लाहु अकबर, वाह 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 वाह, क्या मेहनत की देंगे और रहमत मोहसिनी के करीब होती है, तो अब इसीलिए हम उसे बुलाते हैं। तो अब या अल्लाह जो हम कहते हैं उसका माना है या रहमत अल्लाह, या अल्लाह जो हम कहते हैं उसका मतलब क्या है? या रहमत अल्लाह, ए अल्लाह की रहमत, ए अल्लाह की रहमत। अरे नादानो, रहमत अल्लाह का नाम ही तो मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो या रसूल अल्लाह कहे तो भी मकसद है या रहमत अल्लाह, और या अल्लाह कहे तो भी मकसद है या रहमत अल्लाह, बुलाने का मामला।
دونوں میں ہم خدا کی رحمت ہی کو بلا رہے ہیں. اب یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھنے والا بعد میں جائے, سب سے پہلے پیدا کیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے محبوب, ہم نے تجھے سارے عالم کے لیے صرف رحمت بنا کے بھیجا ہے. وہ ہر عالم کی رحمت ہے, کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا, یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا. بلکہ یوں کہو وہ ہر عالم کی رحمت ہے, وہ ہر عالم میں رہتے ہیں, وہ ہر عالم کی رحمت ہے, وہ ہر عالم میں رہتے ہیں. بفیض رحمت اللہ.